अस्सलामु अलैकुम। लो जी, एक और फ़ैसला इमरान ख़ान के हक़ में इमरान जज ने दे दिया है और आप देख रहे हैं कि कुछ दिनों से ये जो इलेक्शन कमीशन है उसको काम करने की इजाज़त नहीं दी जा रही और जो इमरान जज है और ख़ास तौर पे जो पेशावर हाई कोर्ट है उसके ऊपर ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं। कल मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा जी कि ये अदालती मार्शल लॉ लगा दिया गया है कि जो इलेक्शन कमीशन के हाथ पांव बांध के तो उनको वो चाह रहे हैं कि इलेक्शन हो, तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन आज मैं उस वक़्त हैरान हो गया। मैंने तो पहले 2-3 वीडियो बनाई थी कि क्या इमरान ख़ान के लिए कोई पाबंदी नहीं है कि जनाब उसको रोज़ाना की बुनियाद पे अदालत में उनसे जेल में उनसे लोग मुलाकातें करते हैं, उसकी फैमिली वाले, बहनें, भाई, सियासतदान। चलें जी, फैमिली की हद तक तो मैं मानता हूँ, लेकिन ये जो वहाँ से वो पूरी कैंपेन चला रहा है इमरान ख़ान, अब सिर्फ ये कसर रह गई है कि उसको वहाँ पे कैमरा लगा दिया जाए, जैसे कल शाह महमूद कुरैशी ने किया है कि जनाब जेल के अंदर से खिताब करना शुरू कर दिया है। ये इतना मजाक उड़ाते हैं और उनको ये कहा गया है, बिलावल भुट्टो की तरफ से कहा गया है कि जनाब आपको जब हम ये शिकायतें करते थे तो आप क्या कहते थे कि जी इदारे आज़ाद हैं, वो FIA आज़ाद है, नैब आज़ाद है। तो अब आप कह रहे हैं कि सारा कुछ ये जनाब वो फलाना चला रहा है, निज़ामुद्दीन चला रहा है, इनडायरेक्ट नाम लेके सीधा फ़ौज के ऊपर लगे हुए हैं सारे। और आज तो मैं कह रहा हूँ हद कर दी है जस्टिस मियाँ गुल औरंगज़ेब ने, हद ये कर दी है कि उनके पास एक पटिशन गई है कि इमरान ख़ान टिकटों का फ़ैसला करना चाहते हैं। याद रहे कि इस वक्त इमरान ख़ान सज़ा याफ्ता कैदी है। उसको उन्होंने, जब आप शुरू में किसी को नहीं ना दबाएंगे तो जब पानी सर से गुज़र जाते तो फिर आपको कोई फ़ायदा नहीं होता। मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि आप एक लाइन खींचें, लाइन ये खींचें कि जनाब क्या 9 मई का वाक़या दहशत गर्दी है कि नहीं, और 9 मई के जो मास्टरमाइंड हैं वो इसके सज़ावार हैं कि नहीं। लेकिन आप लोगों ने, किसी ने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी और उसको करते करते आज जो है इमरान ख़ान को इजाज़त मिली है, जिसके ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि वो जी 700 टिकटों का फ़ैसला जेल में बैठ के ख़ुद वो कर सकते हैं। उनको एक कमेटी जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर मिलेगी, पूरी सहूलतें दी जा रही हैं। मैंने सुबह भी बनाई है वीडियो, कल भी बनाई है कि हालात इस तरीके से तब्दील हो रहे हैं कि मजबूर किया जा रहा है तीसरी क़ुव्वत को कि अब वही रह गई है पीछे, वरना अदालतें जो है ना बिल्कुल वो वाली अदालतें नहीं हैं। सारा कुछ अगर आप सोचें कि 2018 में क्या किया है, क्या नहीं किया। 2018 में नून लीग के साथ कौन से जुल्म रवा नहीं रखे गए, उनको पार्टी सदारत से हटाया गया, ताहयात नाअहल किया गया, उनकी हुकूमत ख़त्म की गई, ये सारी चीज़ें हुई हैं ना। तो आज अगर अदालत की तरफ से कोई एक सज़ा हुई है तो उसको माफ़ करने के लिए इमरान जज निकल आए हैं बाहर। और आप देखें इनकी गुफ्तगू देखें, मैं कह रहा हूँ खुदा की कसम, जितने ये पीपल्स पार्टी वाले लोग भी जो नून लीग PTI में शामिल हो रहे हैं ना, यकदम उनका लहजा बदल जाता है और कितने गया सुल्तान राही बन जाते हैं वो। इनको ये सिखाया ही यही गया है कि आपने सुल्तान राही बन के सारे काम कर। और मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इनको लगाम ना डाली गई तो फिर नून लीग वालों का और पीपल्स पार्टी वालों का और मौलाना फजल रहमान वालों का ये जीना हराम कर देंगे। ये कहते हैं सुंजियाँ हो जान गलियाँ ते विच मिर्ज़ा यार फिरे, ये अपने अलावा किसी को बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। आपके पास बड़ी वीडियो आ रही हैं, वकीलों की आ रही हैं, नान वकीलों की आ रही हैं, PTI की आ रही हैं, जजों की आ रही हैं। सारी दुनिया को पता है कि जनाब ये इमरान ख़ान सज़ा याफ्ता है। और आप देख लेना, इसके कागजात भी रिटर्निंग ऑफिसर मुस्तरद करेंगे तो हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट बहाल कर देगी। किसी ने नहीं पूछा कि भाई तुम पेशावर हाई कोर्ट क्या लेने आए हो, तुम्हारे तो बिल्कुल इलेक्शन कमीशन के दरवाजे के ऊपर ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, तो तुम इधर क्यों आए हो? किसी ने पूछा? नहीं पूछा, किसी ने एतराज़ भी नहीं किया। कल मैंने कहा था कि थोड़ा सा ये नून लीग वाले और ये बोले हैं, लेकिन अब पानी सर से गुज़र रहा है, अब पानी सर से गुज़र चुका है, अब आपके बोलने का कोई फ़ायदा नहीं है। सबसे पहले आपको लाइन खींचनी चाहिए थी
کہ 9 مئی والوں کے اوپر پابندی لگاؤ۔ یہ میں نے آپ کو اتنی ویڈیو اس کے اوپر بنائی ہیں کہ اب شاید وہ لوگ میرے پیچھے پڑ جائیں کہ یار یہی بندہ صرف 9 مئی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، یہی وکیل صاحب ہی پیچھے 9 مئی کے پڑے ہوئے ہیں، تو یہ کیوں نہیں بولے؟ کل مولانا فضل الرحمان بھی بولے ہیں، نون لیگ بھی بولی ہے، جہانگیر ترین بھی بولے ہیں، لیکن اس سے پہلے یہ کدھر تھے؟ ساری ٹکٹیں یہ وہ سارا کچھ ہو گیا ہے۔ یہ سر جی 9 مئی کا واقعہ ہونے کے بعد قسم خدا کی یہ کوئی حقدار نہیں تھے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ کوئی حقدار نہیں تھے کہ یہ سیاست میں ہوتے، یہ ان کی پارٹی سیاست میں ہوتی، کوئی حقدار نہیں تھے۔ لیکن دوستو اب ٹائم گزر رہا ہے، بڑی تیزی سے ٹائم گزر رہا ہے، اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارا حق ہے۔ اور آج جو اجازت ملی ہے کہ عمران خان جیل میں بیٹھ کے اپنے سارے ٹکٹ فائنل کرے، کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا، تو بھائی اس کو ویسے ہی باہر نکال دو، باہر نکال کو اس کو سنگھاسن پہ بٹھا دو، اس کو بٹھا دو کہ بھئی تم نے بہت اچھا کیا ہے، 9 مئی کیا ہے نا، تم نے بہت اچھا کیا ہے 9 مئی۔ اب 9 مئی کے بعد یہ دوسرا 9 مئی 8 فروری کو کرنے جا رہے ہیں، غنڈہ گردی کے طریقے سے انہوں نے سارا کچھ کرنا ہے۔ کے پی کے میں یہ تو کہتے ہیں نا ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، لیول پلینگ فیلڈ نون لیگ کو اور مولانا فضل الرحمان کو نہیں ہوگی، دیکھ لینا، انہوں نے وہ غنڈہ گردیاں کرنی ہیں بالکل بھرپور طریقے سے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارا پانی اب رستہ ہو گیا ہے، اور یہ جسٹس میاں گل اورنگزیب کو کوئی 10 ویڈیو میں نے بنائی ہیں کہ یہ عمرانڈو جج ہے، اس کا حساب کیا جائے۔ آج اس نے الٹا دھمکی لگائی ہے کہ سپریم کورٹ نے جو الیکشن کا کہا ہے، آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں یہ روک لوں، اور انٹرم گورنمنٹ کے خلاف انہوں نے اسٹرکچر پاس کیے ہیں بہت زیادہ، تو میں آپ کو نہیں پتہ کہ آپ کو پہلے علی باقر نجفی کو سپریم کورٹ نے کیا کیا ہے؟ وہ بھائی سپریم کورٹ نے کیا کہا ہے کہ ہر ایرے غیرے کو آپ الیکشن میں ٹکٹ دیں اور اس کو کامیاب کروائیں، اور 9 مئی بیچ میں رہ جائے۔ عاصم منیر صاحب آپ کو کوئی کردار ادا کرنا پڑے گا۔ اگر فوج کی کوئی عزت ہے تو ہماری عزت ہے، فوج کی عزت نہیں ہے تو ہماری کوئی عزت نہیں ہے۔ اگر یہ فوج پہ حملہ کرنے والے دوبارہ ہمارے اوپر مسلط کیے گئے تو پھر اس ملک کا خدا حافظ ہو جائے گا، اور یہ ان لوگوں کے اوپر سرزمین تنگ کر دیں گے جیسے کہ ان کے ارادے اب آپ کے سامنے آ چکے ہیں۔ لہٰذا ان کو لگام دے، اور یہ کوئی اپیل کرتا نہیں۔ 3 دن ہو گئے ہیں یہ بلے کے نشان کے اوپر جناب وہ محفلیں ہو رہی ہیں، مجلسیں ہو رہی ہیں کہ ہم اپیل کریں یا نہ کریں۔ دھڑلے سے جیسے کل بیان آیا ہے، کیوں نہیں نواز شریف صاحب یہ بیان دے رہے کہ بلے کا نشان ان کا نہیں بنتا، اس پارٹی کو انتخابی نشان نہیں ملنا چاہیے، اس پارٹی کو انتخابات میں نہیں ہونا چاہیے، اس پارٹی کو سیاست میں نہیں ہونا چاہیے، اس پارٹی کو کلعدم قرار دیا جائے، اس پارٹی کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا جائے، یہ کیوں نہیں کہا جا رہا؟ آپ لے آتے ہیں عطا اللہ تارڑ کی آگے پریس کانفرنس کے، چلو جی تارڑ صاحب پریس کانفرنس کر دو۔ یہ اتنے بڑے مسئلے جو نواز شریف صاحب خود کریں، ٹھیک ہے نہ کرو، ہم بھی پھر دیکھیں گے کہ کس طریقے سے آپ جو ہے نا اس کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ بالکل غلط کر رہے ہیں۔ یہ ساری پالیسی 18واں اجلاس ماڈل ٹاؤن میں ہو رہا ہے، اور ماڈل ٹاؤن کے باہر کوئی سرگرمی نہیں ہے۔ اس سے آپ اندازہ کریں گے 18واں اجلاس، کوئی مجھے بتاؤ کہ یہ جلسہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ اس لیے الزام ہے کہ یہ لگ رہا ہے کہ نون لیگ جی الیکشن سے بھاگ رہی ہے، کوئی جلسہ ہی نہیں ہے۔ 21 اکتوبر کو اب کتنے دن گزر گئے ہیں جی، بس وہی جلسہ کافی ہے، اس سے زیادہ تو ان سارے لوگوں نے جلسے کر دیے ہیں۔ بہرحال یہ حالات ہیں، یہ واقعات ہیں۔ اب عمران خان کو جناب چیئرمین مان لیا گیا ہے دوبارہ، وہ میاں گل ہرسم اورنگزیب کے، کہ عمران خان پارٹی کا چیئرمین بھی ہے، پارٹی کے ٹکٹ بھی وہی فیصلہ کرے گا۔ تو پھر کدھر گیا وہ فیصلہ کہ جناب وہ نااہل ہو گیا ہے، اور یہ اہل بھی ہوگا، دیکھ لینا۔ یہ عمران خان کو اجازت دیں گے کہ جاؤ الیکشن لڑو، جاؤ لڑو اور پوری میجارٹی کے ساتھ آؤ، کوئی ریفرنس نہیں دائر کیا جا رہا ہے۔ یہی قاضی فائزی ہے جس کے خلاف ریفرنس ہوئے تھے، لیکن افسوس ہے جناب یہ میرٹ کے نام پہ جناب خاموش بیٹھے ہیں، اور ادھر دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں
اور ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ جو ہے وہ کھل کے سامنے آ گئی ہے، اور وہاں کے سیاستدانوں مل کے میں کہتا ہوں سامنے بٹھائیں. اور جیسے ایم ایل کانسی کے کون ہے، ایم ایل ولی خان، اس نے کہا جی کہ میں ادھر دھرنا دوں گا. یہ دھرنا دینا چاہیے.